बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, अली एजाज फिशर में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहता हूँ। नादरीन, आज मैं मौजूद हूँ मुसव्वर ज़ंजानी साहब के पास। ज़ंजानी साहब, जैसा कि आपको पता है, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं, प्रेडिक्शंस भी करते हैं बड़ी अच्छी अच्छी। नादरीन, मेरे पिछले प्रोग्राम में आप देखें, मैंने जितनी भी वार से रिलेटेड, ईरान की जंग और पाकिस्तान का एक मैंने प्रोग्राम किया था कि पाकिस्तान का जायचा या पाकिस्तान का जो तरक्की का सितारा है वो कब कैसे ग्रो करेगा, 2026 पाकिस्तान के लिए कैसा रहेगा। तो ज़ंजानी साहब ने मुझे 2025 के एंड के डेज़ में ही बता दिया था कि पाकिस्तान का जो फ्लाई हाई वाला जोन है, पाकिस्तान जो ऊपर जा रहा है, वो 2025 से ही जा रहा है। तो 2026 में मज़ीद कामयाबियाँ होंगी। हालिया दिनों में आपने देखा, ईरान की जंग इंतहाई कशीदा जंग थी, अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारे मामला चल रहे थे। अब ईरान और अमेरिका और इसराइल की जंग में थोड़ी जंग बंदी तो हुई है, बट उसका क्रेडिट भी पाकिस्तान को दिया जा रहा है। तो ये ज़ंजानी साहब ने मेरे सामने उनकी ये जो मैगज़ीन है, इस पे उन्होंने बाकायदा तौर पे शाया किया हुआ है, प्रेस किया हुआ है कि ये प्रेस हुई हुई है ख़बरें ज़ंजानी साहब के इस मैगज़ीन पे कि उन्होंने कब प्रेडिक्शंस की थी और कब ये हुई, ये 100% दुरुस्त साबित हुई हैं। तो आज मैं ज़ंजानी साहब से जानना चाहूँगा कि ईरान और अमेरिका और इसराइल, अब जंग बंदी तो होगी और सुनने में आया कि पाकिस्तान में अगले टॉक्स हो रहे हैं, तो पाकिस्तान के लिए ये बड़ा क्रेडिट है। तो व्हाट नेक्स्ट, आगे क्या होगा? क्या ये जंग मज़ीद बढ़ेगी या रुक जाएगी, या इसमें अमेरिका में जो उनके अंदरूनी मामला वो ज़्यादा ख़राब होंगे, ट्रंप साहब जाते हुए दिखाई दिए जाएंगे, या क्या होगा? तो जाते हैं ज़ंजानी साहब की तरफ, उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, अस्सलाम। मैंने अपने इतने लंबे टॉपिक पे आपके मैगज़ीन का भी ज़िक्र किया है और आपकी जो अपने पिछले एपिसोड में उसमें भी मैंने सारा कुछ बता दिया। सर बताएं सर, अब नेक्स्ट क्या होने जा रहा है पाकिस्तान को मद्देनज़र रखते हुए? देखिए, अगर हम लोग पाकिस्तान का जायचा देखें ना, हम्म। तो पाकिस्तान के जायचे में नवंबर 2024 से ठीक है सर। एक बहुत अच्छा दौर शुरू हुआ। ठीक है इसका सर। जिक्र मैंने लास्ट वीडियो में भी किया था, जो कि हम लोगों ने 2026 से पहले की थी, कि 2026 में पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा। ठीक है सर। ये चीज़ तब भी मैंने बयान की थी और मुतअद्दिद बारहा हर प्लेटफॉर्म के ऊपर मैं बता रहा हूँ कि पाकिस्तान का एक अच्छा दौर शुरू हुआ है, जो कि 10 साल का दौर है। हम्म। ये 2034 से नवंबर से स्टार्ट हुआ और ये रहेगा 2034 तक। ठीक है सर। तो ये चीज़ एक 10 साल के दौर में ग्रेजुअली तौर के ऊपर पाकिस्तान को इज़्ज़त और पज़ीराई दिलवाएगा। ठीक है। जैसे कि 2025 में अल्लाह ताला ने इब्तदाई तौर के ऊपर पाकिस्तान में, जब पाकिस्तान का साल शुरू हुआ 2025 हम्म। का, शंघाई कॉन्फ्रेंस हुई। उसके बाद अगले आने वाले चंद महीनों में इस खत्ते में जो वॉर होती है इंडिया पाकिस्तान की, उसमें अल्लाह ताला पाकिस्तान को सुरखरू करता है। और फिर ना सिर्फ सुरखरू करता है, बल्कि पूरे साल 2025 में हम्म। पाकिस्तान इकोनॉमिकली तौर के ऊपर भी थोड़ा सा बेहतर हो जाता है। ठीक है। पाकिस्तान की पूरी दुनिया में शनाख्त और पहचान थोड़ा सा बेहतर होना शुरू होती है। बिल्कुल ठीक है। और पाकिस्तान में ऐसे पाकिस्तानी जो कि अब्रॉड भी रिमोट रहे हैं, उनका मोरल बेहतर होना शुरू होता है। हम्म। वो अपनी मुल्क को बेहतर तौर के ऊपर एक जो प्रेजेंट कर रहे हैं बाहर, वो एक हौसला मंदी की तरफ आते हैं। हम्म। सेकेंडली तौर के ऊपर पाकिस्तान के पासपोर्ट में चीज़ें मज़ीद और ज़्यादा ग्रोथ करती हैं, ठीक है कि सर। पाकिस्तान के पासपोर्ट को इज़्ज़त मिलना शुरू होती हम्म। है। नो डाउट चीज़ें अभी भी बहुत ज़्यादा ठीक होने की ज़रूरत है। ऐसे ही है। अब 2026 जैसे ही शुरू हुआ है, तो 2026 के शुरू में आप देखेंगे पाकिस्तान में, इस खत्ते में जो दूसरा मुल्क बिला वजह पाकिस्तान की बॉर्डर में क्रॉसिंग कर रहा हम्म। था, दहशतगर्दी कर रहा था, हम्म। तो पाकिस्तानी अफवाज ने मुल्क की सालमियत और मुल्क में अमन की सूरत हाल को देखते हुए बहुत ही बेहतर अंदाज में उस चीज़ को भी जो है वो फेस किया, बिल्कुल ठीक है। कि जिसमें अभी तक वो मामला चल रहा है गुज़श्ता पिछले कोई 1 महीने से, कि जिसमें आपका जो वेस्टर्न बॉर्डर है, अफ़गान बॉर्डर है, वहाँ पे अब उस तरह की शिद्दत वाले मामलात नहीं हैं, जो कि पहले कभी हुआ करते थे। ठीक है और सर। इंशाल्लाह जैसे कि आपका एक सिक्योर्ड बॉर्डर है ईस्टर्न साइड का, इसी तरह का वेस्टर्न बॉर्डर भी अब अल्लाह के फज़ल व करम से बहुत ज़्यादा सिक्योर्ड हो जाएगा। और इसके बारे में भी आपको बेहतर आपकी जो है वो एक सेकंड जो आपकी नेबरिंग कंट्री है अफ़गान, उसके साथ आपके फ्यूचर्स में कुछ इस तरह के एग्रीमेंट्स हो जाएंगे कि जहाँ पे आपकी डेवरेंट लाइन जो है वो किसी तौर के ऊपर सेफ़ नहीं है, ठीक है सर। सिक्योर नहीं है। जी और सर। माज़ी में ये कोशिश की गई थी और इसको काफ़ी हद तक इम्प्लीमेंट भी कर दिया था कि उसको इंडिया की तरह पूरी एक क्रॉस जो है वो सील कर दी जाए। तो इस चीज़ के बारे में भी फ्यूचर में पाकिस्तान में आप देखेंगे कि वो बॉर्डर भी आपका काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सिक्योर्ड हो जाएगा। बिल्कुल ठीक सर। सेकेंडली तौर के ऊपर पाकिस्तान हर गुजरते साल में आपको तरक्की की मंजिलत की तरफ नज़र आएगा, हम्म। इज़्ज़त की तरफ नज़र आएगा। कहीं न कहीं पे लोगों की जो कि पूरी दुनिया में ममालिक हैं, उनकी नज़रों में एक्सेप्टेबिलिटी की तरफ नज़र आएगा। बिल्कुल ठीक है सर। अब आप यूँ देखिए कि यहाँ पे इस खत्ते में जो जंगी माहौल चल रहा है, हम्म। कोई ऐसा नेबरिंग कंट्री या कोई ऐसा खलीजी मुल्क जो है,
وہ ایران نے نہیں چھوڑا کہ جہاں پہ اس نے حملہ نہ کیا ہو. ایسی ہے. وہ علیحدہ چیز ہے کہ حملے صرف امریکن اڈوں پہ ہوئے ہیں، ہوں. لیکن ان ممالک کی اکنامیکلی طور کے اوپر چیزیں، ان ممالک میں سیفٹی سیکیورٹی والا ایک امپیکٹ جو کہ کسی زمانے میں بہت زیادہ پایا جاتا تھا، اور انٹرنیشنل طور کے اوپر اگر چند ملکوں کے نام لیے جاتے تھے جو کہ ہر لحاظ سے بہت سیف، ساؤنڈ اور سیکیور تھے، ہوں. پیسے کے اعتبار سے بھی، رہائش کے لحاظ سے بھی، اور باقی معاملات میں بھی، اب ان کے اوپر بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہو چکا ہے اس ایران، اسرائیل اور امریکہ وار کے بعد. نو ڈاؤٹ امریکہ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس خطے میں کیا ہو رہا ہے، کیونکہ امریکہ اس خطے سے بہت دور ہے. ٹھیک ہے. نو ڈاؤٹ کہ وہ کسی طور کے اوپر منوپلیز تو ہمیشہ کرتا رہتا ہے، ہوں. اور یہ جو منوپلی یہاں پہ اس نے کی تھی پچھلے کچھ 41 سال سے، ورلڈ وار 2 کے بعد سے، کہ یہاں پہ ایک ایک کر کے اس نے اپنے اڈے حاصل کرنا شروع کیے تھے اس بنیاد کے اوپر کہ ان کو سیکیورڈ کیا جائے گا ہوں. اور آپس میں کسی طور کے اوپر چیزوں کو خراب نہیں ہونے دیا جائے گا، بالکل صرف ٹھیک. امن کی بنیاد کے اوپر. لیکن اس چیز کو کافی حد تک جو ہے اب آپ فیوچر میں ختم ہوتا ہوا دیکھیں گے، ہوں. جس میں یہ وار جو ہے وہ اس چیز کو ڈکلیئر کر گئی ہے، اور یہ وار جو ہے وہ اس چیز کے اوپر اب آپ یوں سمجھیں کہ ایک مہر ثبت کر گئی ہے کہ ظالم کی حکمرانی چل سکتی ہے لیکن ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی. بالکل ٹھیک سر. یہ میرے مولا کا مولود کعبہ شیر خدا شاہ علی کرم اللہ وجہ الکریم کا ایک کال ہے، کہ اس کال کے اکارڈنگلی آپ نے اب یوں دیکھا کہ پریکٹیکلی طور کے اوپر یہ چیز اب ثابت ہو گئی. ہوں. نو ڈاؤٹ یہ وار ایک اس سلسلے کی کڑی ہے جو کہ قرب قیامت کی ہے. ٹھیک ہے سر. قرب قیامت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں، ان کی جو پریڈکشنز ہیں، اور قرب قیامت کی جو نشانیاں ہیں، ہوں. وہ نشانیاں نو ڈاؤٹ پوری ہونی ہیں. ٹھیک یہ ہے. پورا خطہ جو ہے وہ کسی طور کے اوپر کیپچرڈ تو ہوگا، لیکن یہ اس کی ایک پہلی کڑی تھی، اور اس میں بھی تھوڑا سا وقت ضرور ہے. بالکل ٹھیک. لیکن اس وار کے بعد جو پاکستان کا امپیکٹ ہے، پاکستان میں آپ یوں دیکھیے کہ جیسے کہ مثال لے لیں آپ کسی ایک گاؤں کی، ہوں. کہ کسی بھی گاؤں میں کسی بھی جگہ پہ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، کوئی لڑائی ہو جاتی ہے کسی کے گھر میں، کوئی ان کے خاندانی تنازعات ہیں، کوئی وراثتی لڑائی جھگڑے ہیں، چاہے ایون وہاں پہ کوئی قتل و غارت بھی ہو جاتی ہے، تو اس کا فیصلہ جو ہے وہ جاتا ہے چودھری کی عدالت میں. ایسی ہے کہ سر. چودھری جو ہے وہ اس کا فیصلہ کرتا ہے، اور جو فیصلہ ہوتا ہے وہ سب کو پھر قبول ہوتا ہے. ہوں. لیکن اب یوں دیکھیے کہ ابھی کل کا جو ٹویٹ آپ کے پرائم منسٹر کا ٹرمپ نے شیئر کیا ہے، ایسی ہے سر. وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ چودھری جو ہے وہ اپنے فیصلے کروانے اب پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے، ہوں. کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو کہ اس پورے خطے میں اس اسٹرینتھ کا حامل ہے، اس وقت کا حامل ہے، کہ نو ڈاؤٹ اس کے ہر طرف بہت اچھے روابط بھی چل رہے ہیں نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ بھی، اور وہ ایران کے ساتھ بھی اپنے اتنے دوستانہ مراسم رکھتا ہے کہ ایران کسی طور کے اوپر اس چیز کو ایکسیپٹ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے سر. تسلیم کر سکتا ہے. ہوں. وہ علیحدہ بات ہے کہ ایران نے اپنی شرائط جو رکھی ہیں وہ شرائط کس حد تک پوری ہوتی ہیں، اور یہ آرگومنٹس کتنے مہینوں میں جا کے پورے ہوتے ہیں. لیکن اب یوں دیکھیے کہ چودھری جو ہیں وہ اب یوں سوچ رہے ہیں کہ ہمارا مسئلہ جو ہے وہ کس نے حل کرنا ہے. تو اپنے مسئلے کے حل کے لیے انہوں نے جس فرد کو انتخاب کیا ہے، نو ڈاؤٹ کہ اس فرد کے انتخاب کے اوپر بھی پورا جو گاؤں ہوتا ہے، وہ گاؤں جو ہے وہ رش کر رہا ہوتا ہے کہ چلو کاش میں یہ شخص ہوتا. تو بالکل اب ٹھیک. یہ دیکھیے کہ اب امریکہ نے کیونکہ پاکستان کو اس اعتبار سے منتخب کیا ہے، اور پاکستانی جو پرائم منسٹرز ہیں، پاکستانی جو قیادت ہے، اور پاکستانی جو حکمرانی طور کے اوپر افواج ہے، انہوں نے یہ متعدد بار پہلے بھی اس کو پریزنٹ کیا تھا کہ ہم اس میں ثالثی کا کردار ادا کر سکتے ہیں. ابھی اوپنلی بھی موجود ہیں، اور یہ پاسبلٹیز بھی اس اعتبار سے پاکستان کی امیج کے لیے، امیج بلڈنگ کے لیے، پاکستانیوں کے لیے بہت خوبصورت ہے کہ پاکستان کو نہ صرف 2026 میں اللہ تعالیٰ عزت دے گا، بلکہ پاکستان کا جو 2026 کا اختتام ہوگا وہ پاکستان کی اکنامیکلی طور کے اوپر ایک رائز کی شکل میں ہوگا. بالکل ٹھیک سر. پھر 2027 کی جو آمد ہوگی وہ بھی پاکستان کے لیے باعث عزت ہوگی، اور نہ صرف 2027 بلکہ 28، 29، 30، 31، 32، 33 یہ وہ سال ہوں گے جو کہ ہر گزرتے سال کے ساتھ پاکستان کے لیے عروج، ترقی، منزلت اور عوام کے لیے پراسپیرٹی لائیں گے. حکمرانی کی قیادت کسی کے بھی ہاتھ میں ہو، کسی کے بھی ہاتھ میں قلم ہو فیصلے کرنے کا، لیکن پاکستانی عوام کے لیے چیزیں اب انشاءاللہ گریجولی طور کے اوپر بہتری کی طرف آنا شروع ہوں. بالکل ٹھیک سر. سر جاتے جاتے میرا سر ایک کویشچن ہے سر، مجھے صرف یہ پوچھنا آپ سے سر، یہ جو جنگ ہے ایران کی جی. اور اسرائیل کی اور یو ایس کی، اس کا فیوچر کیا ہے سر؟ ختم ہے کہ دیکھیں اس کا prolong فیوچر ہوگا؟ اگر ہم لوگ دیکھیں تو یہ جتنی پرلونگ اور جتنی شدت ہونی تھی نا اس میں، ہوں. کہ جتنی شدت والی پرلونگ ہونا تھا، وہ شدت والی پرلونگ والا جو معاملہ ہے وہ جا کے ختم ہو جائے گا 2 اپریل سے پہلے اور اس کے ٹھیک ہے. قریب، کیونکہ تب آسمانی کونسل کے اوپر جو خراب ستاروں کی نظر بنی ہے وہ ختم ہو رہی ہے. اس کے بعد والا جو امپیکٹ ہے وہ کسی طور کے اوپر آرگومنٹس میں رہے گا
کسی طور کے اوپر چھوٹے موٹے مسئلے ضرور ہوں گے، ڈائلاگ چلیں گے. ڈائلاگ چلیں گے، چھوٹے موٹے مسئلے ہوں گے، مکمل ختم نہیں ہوگی، اور وہ جا کے اگر آپ یوں کہیں کہ مکمل امن ہو جائے، مکمل طور کے اوپر چیزیں جو ہیں وہ سلجھ جائیں، اور پھر کسی طور کے اوپر اتنا شدید حملہ نہ ہو، وہ امپیکٹ جا کے سٹارٹ ہوگا جون کے مہینے سے. بالکل تو ٹھیک. اپریل اور مئی مزید ایسے مہینے ہیں کہ جس میں تھوڑا سا اس خطے میں چیزیں سٹریسفل ہوں گی، چیزیں تھوڑا سا نارملائز ہونے میں، چیزوں کو پروسیس میں آنا شروع ہوں گی، لیکن اس دوران چھوٹے چھوٹے جھڑپیں اور مسئلے بھی ہوتے رہیں گے. جو میجر امپیکٹ جا کے چیزیں بہتر ہوں گی دنیا میں اکنامیکلی طور کے اوپر، یا بحر حمز میں کسی طور کے اوپر چیزیں دوبارہ سے بیک ٹو نارملائز ہو جائیں، وہ پھر مہینہ ہوگا، اور وہ مہینہ ہے جون کا مہینہ. جون کا. کیونکہ منتھ آف جون میں 2 جون کو جوپٹر آ رہا ہے اپنے ایگزالٹڈ پوزیشن پہ، اور وہ اس خطے میں نہ صرف بلکہ پوری دنیا میں کسی طور کے اوپر امن کا پیغام لے کے آئے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. ناظرین، مصور زنجانی صاحب نے ڈیٹیل ڈسکشن میں بتایا کہ 2026 پاکستان کا سال ہے، پاکستان ترقی کرتا دکھائی دے گا. اکنامی کے طور پہ اکنامک ہمارے جو فیکٹرز ہیں، جو ہمارے ایشوز ہیں، وہ بھی ریزالو ہو جائیں گے، کافی حد تک ہم ترقی کریں گے. اور دوسرا انہوں نے بتایا کہ یہ جو جنگ ہے اس کا فیوچر بھی انہوں نے بتا دیا کہ انہوں نے پریڈکشن دی کہ یہ کب ختم ہو سکتی ہے. یہ مکمل طور پر تو نہیں ختم ہو سکتی، ڈائلاگس چلتے رہیں گے. یہ جو شدت دیکھ رہے تھے آپ، یہ کافی حد تک کم ہو جائے گی، اور پاکستان اس میں ایک بڑا چودھری بن کے آیا ہے. اور ناظرین، ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ. زنجانی صاحب کا ہم پولیٹیکل انالیسز بھی لیں گے اور اس کے ساتھ پریڈکشن بھی لیتے رہیں گے. اللہ نگہبان.